अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। इस्लामाबाद में नमाज जुमा में जो दहशतगर्दी का गुज़िश्ता रोज़ वाक़या हुआ, इसके हवाले से वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने बताया कि न सिर्फ दहशतगर्द बल्कि उसके सहूलतकार, उसके मास्टरमाइंड, इन सब को धर लिया गया है और ह्यूमन बेस्ड इंटेलिजेंस की बुनियाद पर यह कार्रवाई अमल में लाई गई है। तहकीकात अभी जारी हैं और मज़ीद और जो भी लीड्स होंगी, क्योंकि आपको याद होगा कि गुज़िश्ता रोज़ ये कहा गया था कि 72 घंटे में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को इस वाक़े की रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। इसके साथ साथ उनका यह भी कहना था कि दहशतगर्द जो हैं वो अब हार्ड टारगेट्स तक नहीं पहुँच सकते, लिहाजा वो सॉफ्ट टारगेट्स तक अपनी रसाई मुमकिन करने की कोशिश करते हैं। बहरहाल हुकूमत जो है वो दहशतगर्दों को हर सूरत गिरफ्तार भी करेगी और उन्हें कैफरे किरदार तक भी पहुंचाएगी। अलबत्ता उन्होंने एक बात और कही कि ये जो पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की वापसी हुई है, इसके पीछे पीटीआई है। इन तमाम अमूर पर बात करने के लिए हमारे साथ इन फोकस हैं हुज़ैफा रहमान साहब, मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर आज़म के। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। हुज़ैफा रहमान साहब, गुज़िश्ता रोज़ के वाक़े की जो तहकीकात जारी हैं, सहूलतकारों को भी पकड़ा गया है और मज़ीद जो है ज़ाहिर है जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस हैं वो तो ऑन गोइंग हैं दहशतगर्दी के ख़िलाफ़। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स हैं, इसके हवाले से तमाम दिफाई तज्ज़िया निगारों ने भी कल बात की और उनका ये कहना था कि वो इन प्लेस या उस स्ट्रक्चर को हम इनेबल अभी तक नहीं कर पाए हैं। इसके हवाले से आप क्या कहेंगे? क्योंकि जिस तेज़ी से ज़ाहिर है कि अब लीड्स मिलकर ह्यूमन इंटेलिजेंस बेसिस के ऊपर और इसी हमारी फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स ने ये पता लगा लिया कि वो कौन दहशतगर्द था, उसका मास्टरमाइंड क्या था, वो कहाँ जा रहा था या कहाँ से उसने तरबियत अफ़गानिस्तान से हासिल की, इसी तरह से इस वाक़े को होने से भी रोका जा सकता था। अगर रोका नहीं जा सकता था तो बहुत चीज़ें कर्टेल की जा सकती थीं, वो हम नहीं कर पाए। तो डू यू नॉट थिंक कि हुकूमत को चाहिए कि इस पूरे स्ट्रक्चर को अब दोबारा रीवैम्प करे? जी, बहुत शुक्रिया मिस नादिया। आप माशाल्लाह खुद बड़ी जहांदीदा जर्नलिस्ट हैं, बल्कि इस दश्त की खाक छानते हुए आपको एक अरसा हो गया। मैं आपके सामने गुजारिश करूँगा कि मैं कोई दिफाई तज्ज़िया निगार नहीं हूँ, लेकिन कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखूँगा। चूँकि जो फैक्ट्स हैं वो जब आप सामने रखते हैं तो तभी तज्ज़िया बेहतर हो सकता है। दुनिया में जो जदीद तरीन टेक्नोलॉजीज़ चंद ममालिक रखते हैं, इसराइल इज़ वन ऑफ देम। यानी अमेरिका और इसराइल की टेक्नोलॉजी बराबर है, यानी वो टेक्नोलॉजी की उस नहज पर है। जी। या आप कह सकते हैं कि अमेरिका सपोर्ट करता है जूइश लॉबी को और इसराइल की जो टेक्नोलॉजी है पूरी दुनिया में मानी जाती है। इसराइल भी खुद कुछ धमाकों का जो है वो सद्देबाब नहीं कर सका था। फिर एक ही तरीक़ाकार हुआ था कि जो फ़लस्तीनी हैं उनके मुकम्मल जो है वो नकल मकानी उनकी मुकम्मल बैन हो गई थी, वीज़ाज़ बैन हो गए थे। अदरवाइज़ दुनिया के अंदर कोई ऐसा तरीका नहीं है कि आप खुदकुश धमाकों के हवाले से 100% ये कह सकें कि इस पर मुकम्मल काबू पा लिया गया है या ये फुल प्रूफ इंतज़ाम है, खुदकुश धमाका नहीं होगा। ठीक। हाँ, ये ज़रूर है कि आप बेहतरीन सिक्योरिटी और बेहतरीन इंतज़ामात के बाद ये ज़रूर यकीनी बना सकते हैं कि खुदकुश धमाका अगर हो तो नुकसान कम से कम हो। देखिए, मैं चूँकि ज़ाहिर है आई एम नॉट फ्रॉम द इंटेलिजेंस एजेंसी साइड, बट ज़ाहिर है वो तहकीकात कर रहे हैं, पीएम साहब को पूरी रिपोर्ट आएगी। इट माइट बी पॉसिबल कि अगर इस्लामाबाद की सिक्योरिटी अच्छी ना होती, जो है बंदे का टारगेट कोई और जगह होती, कोई और बड़ी ऐसी मस्जिद होती जहाँ पर कम से कम 1000-1500 बंदे एक जगह मौजूद होते और हम बात बढ़ जाती। अब एक बंदा अगर अपने घर से निकला है और इस जो है उसके ज़हन में ये जो है वो खन्नास भर दिया गया है कि भाई तुम ये तार खींचोगे और सीधा जन्नत में जाओगे, और वो जाकर मस्जिद को निशाना बनाता है और निशाना बनाने वाले खुद को जो है वो इस्लाम के ठेकेदार बताते हैं, और जब वो इस नीच तक गिर जाएं तो मैं कोई इसका ये नहीं कह रहा कि ये कोई धमाका जो है वो कोई इसमें इंटेलिजेंस फेलियर नहीं है या मजीद बेहतरी नहीं की जा सकती। लेकिन आपको अर्ज ये करने का मकसद है इस्लामाबाद के उस एरिया में किया गया जो इस्लामाबाद का देही या रिमोट एरिया है। वो इस्लामाबाद का सेंटर नहीं है। और आम तौर पर ज़ाहिर है इमाम बारगाहों में जुम्मे की नमाज जो हो रही होती है, ज़ाहिर है जिस कम्युनिटी की वो होती है तो वो तादाद कोई बहुत ज़्यादा नहीं होती, तो ज़ाहिर है मुतलका पुलिस भी कोशिश ये कर रही होती है कि जो बड़े इज्तिमात हों वहाँ पर भी कोई ज़्यादा कांस्टेबल नहीं होते, 1 या 2 कांस्टेबल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर 1-2 पुलिस कांस्टेबल होते भी, मैं हमेशा बड़े पैराए में बात करता हूँ, वो क्या करते, 1-2 कांस्टेबल खड़े हुए होते हैं, कोई नमाजी हाथ लगाने भी को भी तैयार नहीं होता कि हम नमाज पढ़ने जा रहे हैं, इस तरह पुलिस वाले का हाथ झटकते हैं। मैंने खुद देखा ये मंजर। अच्छा। और वो अगर खड़े हुए भी होते तो बंदा जो मरने आया है अंदर चला जाएगा, हाँ
اب آپ کا سوال ہے جو لاجیکل بنتا ہے کہ آپ کے پاس دنیا کی بہترین انٹیلیجنس ایجنسی ہیں, آپ کے پاس بہترین وسائل ہیں, تو کم از کم پتا ہونا چاہیے نہیں, میں تو کہ بات کر رہی ہوں فرسٹ جہاں سے یہ رسپونڈرز چلا کی. ہے. حذیفہ صاحب, ہاں میں بات کر رہی ہوں وہی فرسٹ رسپونڈرز. آئی ایم کمنگ ٹو پولیس, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ CTD, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ کہ نیشنل ایکشن پلان میں یہ چیزیں پہلے طے کر لی گئی تھیں آرمی پبلک اسکول کے بعد, کہ اسکولز کے باہر مساجد یعنی جتنی بھی عبادت گاہیں ہیں ان کے باہر اس قسم کی ایون وہ خود بھی ارینج کریں گے, اسکولز بھی ارینج کریں گے. وہ آپ نے دیکھا کہ اب آہستہ آہستہ آپ کو وہ اس قسم کی سیکیورٹی, اس قسم کے چیکس نظر نہیں آئیں گے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو 14 پوائنٹس ہیں اس کے اوپر وہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. وہ کیوں نہیں ہو رہا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر تو یہاں پولیس ملازم کھڑے ہوتے ایک دو کانسٹیبل, ممکن ہے اندر نہ جاتا, انتظار کر لیتا جب لوگ باہر نکلتے, یہ دھماکہ باہر کرتا تو بات پھر بھی ہونی تھی. ہاں آپ کا جو سوال ہے وہ جو سلسلہ 2013-14 میں شروع ہوا تھا, 2014 میں نیشنل ایکشن پلان بنا, اس کے بعد سکولوں کے باہر, مساجد کے باہر بالکل فول پروف سیکیورٹی ہوا کرتی تھی. لیکن اللہ کے فضل و کرم سے آپ نے دیکھا کہ جو ہم نے کوششیں کی 2018 تک دہشت گردی پاکستان میں آلموسٹ ایلیمینیٹ ہو گئی تھی, جی, اور 18 سے 22 تک افغانستان میں جو حکومت تھی وہ بھی پاکستان میں اس طریقے سے دہشت گردانہ جو سرگرمیوں سے پروموٹ نہیں کر رہی تھی. لیکن فیئرویل کابل کے بعد جو کچھ بھی ہوا اور جس طریقے سے بھی طالبان یہاں کر آباد ہوئے, ریاست کو تو یہی سٹانس ہے کہ خدارہ جن لوگوں کو ہم نے آپریشن کر کر نیشنل ایکشن پلان بنانے کے بعد آپریشن ضرب عضب کیا, آپریشن راہ راست کیا, راہ نجات کیا, یہ لوگ کچھ ایلیمینیٹ ہو گئے تھے اور کچھ بھاگ گئے تھے, آج وہ واپس آ گئے. جی, ایک صبح اٹھ کر کہتے ہیں کہ نہیں آپ آپریشن نہ کریں. ان لوگوں کو ظاہر ہے اس آپریشن کے اندر این ممکن ہے کہ جو لوگ ان علاقوں میں رہتے ہیں وہ متاثر بھی ہوں گے, لیکن جو آپریشن کی بات آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز کرتی ہیں, نیشنل ایکشن پلان جس کو ہیڈ وزیر اعظم کرتا ہے, جس کے ان کے نیچے جو ہے تمام عسکری انٹیلیجنس ایجنسیز کے سربراہ ہوتے ہیں, آپ کی سول انٹیلیجنس کے سربراہ ہوتے ہیں, وہ سب کہہ رہے ہیں کہ نہیں آپریشن ہی واحد حل ہے, کیونکہ یہ تمام اس کے آپریٹوز افغانستان میں بیٹھے ہوئے ہیں, اور آپ کے KPK کے قبائلی علاقوں کے اندر اب دوبارہ انہیں ٹریننگ سینٹرز بنا دی ہیں, یا وہاں پر یہ پہنچ جاتے ہیں, انہیں محفوظ پناہ گاہیں مل جاتی ہیں, وہاں سے پھر یہ پورے پاکستان میں جاتے ہیں, ہمیں وہ ختم کرنا ہے. تو اس کے بعد کہا جاتا ہے نہیں ان علاقوں میں لوگ نقل مکانی کے لیے مجبور ہو رہے ہیں, لوگ تنگ ہوں گے, آپ آپریشن نہ کریں. اس بات کو مان رہے ہیں کہ 80,000 جو دہشت گرد یہاں سے ایلیمینیٹ ہوا تھا اور بھاگ گیا تھا افغانستان, وہ واپس آ گیا. لیکن کہتے ہیں یہ PDM دور میں آیا تھا. بھائی PDM دور میں آیا تو ہم کہتے ہیں آپ کے دور میں آیا تھا, جس دور میں بھی آیا تھا, جس طریقے سے ان لوگوں کو ایلیمینیٹ کیا تھا اسی طریقے سے دوبارہ ایلیمینیٹ کرنا پڑے گا, اور اس کا رستہ آپریشن ہے. لیکن آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہم چونکہ اس اعتماد میں ہماری ایجنسیز چلی گئی تھی, اس اعتماد میں پولیس چلی گئی تھی, CTD چلی گئی تھی کہ دہشت گردی پاکستان سے ایلیمینیٹ ہوئی اور ایلیمینیٹ کی بھی گئی تھی. اب میرے خیال سے دوبارہ وقت آ گیا کہ قوم کو متحد ہونے کی ضرورت ہے. CTD کو دوبارہ فعال مزید کریں, چاروں صوبے کریں, مرکز بھی کرے جو اسلام آباد لیول کے اوپر ہے, اس کے علاوہ انٹیلیجنس ایجنسیز مل کر پولیس کے ساتھ انشاءاللہ تعالیٰ ہم کوشش کریں گے کہ یہ ایک واقعہ ہوا ہے, یہ اللہ سے دعا ہے کہ آخری واقعہ ہو, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہی پولیس نے بڑی قربانیاں دی ہیں, اپنی جانوں کے نذرانے دیے ہیں پولیس جوانوں نے, انٹیلیجنس ایجنسیز نے, پاکستان کی ایون کے عام جو عوام ہیں انہوں نے. ہمیں ان قربانیوں کا بڑا احساس ہے, اور اب بھی ہم اس طرح کے واقعوں سے نہ ہمارے حوصلے پست ہوں گے. انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ قوم حوصلے میں رہے, اور ہم ان لوگوں کو ایلیمینیٹ کریں گے, ان کی سرکوبی کریں گے, اور انہیں ایک دفعہ پھر کچل کے رکھ دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. انشاءاللہ. لیکن ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ جب سہیل آفریدی صاحب سے ملاقات وزیر اعظم کی ہوتی ہے اور وہ اپنے صوبے کے حوالے سے جو بھی فائنانس اور NFC ایوارڈ اور جو بھی ان کے مسائل تھے وہ باقاعدہ ڈسکس ہوئے, ایک اچھی میٹنگ ہوئی. کیا وزیر اعظم اس واقعے کے بعد یہ سمجھتے ہیں کہ آل پارٹیز کانفرنس بھی ہونی چاہیے, اور ایک نئے ریزولو کے ساتھ, اور جس میں جہاں جہاں جس کی کوتاہی ہے, جس کو درست کرنا ہے, وہ تمام صوبے ہیں, وہ شہری انتظامیہ ہو گئیں, ان سب کو آن بورڈ لے کر ایک یک زبان ہو کر ہمیں لڑنے کی ضرورت ہے, تاکہ دہشت گرد کسی بھی قسم کے تفرقے کا فائدہ نہ اٹھائیں. جی بہت شکریہ نادیہ, بالکل آپ درست کہہ رہی ہیں, کوئی اس میں مضحکہ نہیں ہے. حکومت کو ہمیشہ دل بڑا کرنا چاہیے. میں بھی وزیر اعظم صاحب سے گزارش کروں گا کہ بالکل اس جو صورتحال موجودہ دہشت گردی کی لہر آ رہی ہے یا آ چکی ہے, اس حوالے سے اگر APC بلائی جائے تو کوئی مضحکہ نہیں, اور ہم بلا بھی لیں گے. اور اس حوالے سے میں اسپیکر صاحب سے بھی بات کروں گا کہ اگر کسی جماعت کو اعتراض ہے کہ حکومت کی سرپرستی میں APC میں نہ آئیں, جس سے ان کے بیانیے کو متاثر ہونے کا خدشہ ہو, یا ان کا بیانیہ ریاست میں امن سے زیادہ اہم ہو,
تو اسپیکر صاحب بلا لیں اسمبلی میں اور تمام جماعتوں کے پارلیمانی لیڈرز کم از کم اس میں مدعو ہوں اور اس پہ ایک دفعہ پھر سر جوڑیں. اور میں یہ تجویز حکومت کے سامنے رکھوں گا. اور آپ کی بڑی پازیٹیو بات ہے, ظاہر ہے یہ وہ معاملہ ہے جس طرح آپ لوگ ہم سے کہتے تھے کہ فلسطین والے معاملے پہ آپ لوگوں نے اے پی سی نہیں بلائی, تو اس پہ میں نے اپنا پورا نیریٹو آپ کو دیا, آپ کے آرکائیو میں پڑھا ہوا ہوگا کہ پیس بورڈ کا حصہ بنے, اس پہ میں نے سب باتیں کی. لیکن وہ ان سے ریلیونٹ چیزیں تھیں نہیں. لیکن ظاہر ہے ڈر ہے پاکستان کے عوام اس سے متاثر ہوں گے, پاکستان کے چاروں صوبے متاثر ہوں گے. تو اے پی سی بلانے میں چاہے آئیدر وہ پارلیمنٹ میں بلائی جائے, آئیدر وہ پارلیمنٹ سے باہر بلائی جائے, انشاءاللہ تعالیٰ پوری کوشش کرتے ہیں کہ اس موضوع پہ اے پی سی کا انعقاد کیا جائے. اوکے حذیفہ صاحب, یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.